जहांगीर सर, बीइंग अ लॉयर, हाउ डू यू सी दिस कि हमारा कानून क्या कहता है? एनकाउंटर्स तो हो रहे हैं, पुलिस मुकाबला कहा जाता है उसको, जी मुजरिम ने भागने की कोशिश की और अपनी ही साथियों की गोलियों से वो मारा गया। ये एक ऐसा पैटर्न है जो हम जब से वकील बने हम यही एफआईआर में पढ़ रहे हैं कि वो भाग रहा था तो भागते हुए वो अपने साथियों की गोलियों से मारा गया। ऑल्दो गोलियां आगे से लगी हुई होती हैं और एंट्री पॉइंट एग्जिट पॉइंट जो होते हैं वो कुछ और होते हैं, जबकि पुलिस रिपोर्ट कुछ और कहती है। लॉ में एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग की क्या हैसियत है कि अगर कोई ऐसा लीथल क्रिमिनल है या कोई ऐसा रेपिस्ट है जो इतने रेप कर चुका है, डकैतियां कर चुका है, उसको मारना तो फिर जस्टिफाइड है, लेकिन फिर एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग को इतना बुरा क्यों समझा जा रहा है? नहीं, उस में देखें, अगर आप लॉ को अपने हाथ में लेके फैसले करेंगे तो फिर तालिबान में और आप में क्या फर्क है? वो भी कहते हैं जी हम जिस तरह का इस्लाम चाहते हैं, हमारी मर्जी के मुताबिक आप काम करें। तो अगर आपकी जो प्रोसिक्यूशन है या गवर्नमेंट की मशीनरी इतनी कमजोर है कि एक बंदे ने 10 मर्डर किए हुए हैं या एलिजिडली उसने कोई बहुत बड़ा डकैती की हुई है, तो आप एविडेंस नहीं प्रोड्यूस कर सकते। आपकी फोरेंसिक साइंस इतनी कमजोर है, आपकी ये तो गवर्नमेंट की वीकनेस है। देखें, इनकाउंटर जब बंदा तब करता है, वो ये कहते हैं ये अदालती निजाम देखें ना, उसमें गवर्नमेंट का कितना स्टेक होता है। जब गवर्नमेंट की प्रोसिक्यूशन स्ट्रांग हो तो एक आम सी छोटी सी जो चोरी होती है उसमें भी सजा हो सकती है। लेकिन अब आपकी जो है गवर्नमेंट की मशीनरी कमजोर हो तो वो आप ये देखें ना, अगर इनकाउंटर आप कर रहे हैं, जिस तरह लोगों को मार रहे हैं, तो ये गवर्नमेंट की अपनी कमजोरी है। ये ना समझे कि हम किसी बहुत बड़ा मर्डर देखें, उसको सजा दें, सजा देने पे किसी का एतराज नहीं है, लेकिन उसके पास जो एविडेंस है वो कहां से आप लाएंगे? एविडेंस लाए ना आप। ये तो नहीं है कि आप कहें जी फलाने बंदे ने इतने कत्ल किए हुए हैं, तो फिर तो अदालतें बंद कर दें, फिर आप वो वाला तालिबान वाला निजाम ले आए जी, हमें पता चल जाएगा इसने मारा है तो उसको मार दो। ये तो फिर अदले बदले का जो ट्राइबल लोगों का जिरगा सिस्टम है, फिर वो बेहतर है, फिर आप अदालती निजाम को खत्म कर दें सारे को। सही, लेकिन सर आपने कहा कि हुकूमत की नाकामी है। हुकूमत तो कहती है कि जी जितने भी मुजरिम थे वो मस्जिदों में आके माफिया मांगते हैं और अल्लाह से तौबा करते हैं, यानी कि सीसीडी इतना अच्छा काम कर रही है कि मुजरिम मस्जिद में आके माफी मांगता है और तौबा करता है। तो ये तो गवर्नमेंट को क्रेडिट देना चाहिए कि एनकाउंटर से माफिया तो मांग रहे हैं, मुजरिम कम से कम डर तो रहे हैं। ये देखें, इस तरह नहीं होता। फिर तो अगले 2-4 महीनों में आप देखें ना कि आप जो क्राइम रेट है पंजाब का वो देख लें, तो अगर देखें क्राइम रेट में क्या कमी है, उस किस किस्म के क्राइम में कमी आई है। ये तो कच्चे के डाकुओं के साथ मुकाबला नहीं कर सकते, तो कहते हैं जी कि जो मुजरिम मस्जिदों में जाके माफी मांग रहे हैं। ये तो कहने की बात है ना। ये आप बताएं ना, ये बताएं जी, ये मुजरिम जो है वो मस्जिद में जाके माफी मांग रहे हैं, हम इनको मार रहे हैं। वो तो कहते हैं जी पुलिस, जिस तरह आपने अभी कहा इंट्रो में कि जी पुलिस के अपनी साथी के फायरिंग से, फिर आप सीधा कहें जी हम इनको मारते हैं, फिर आपको पता चलेगा कि आप ठीक है मुजरिमों को खत्म कर रहे हैं। सही, आपको कानून इजाजत नहीं देता तो आप कहते हैं जी वो अपने साथियों की फायरिंग से मर गया, फिर ये आप क्यों बात करते हैं? सही। मैम ताहिरा, आपका पॉइंट जानना चाहूंगी कि अगर कोई रेपिस्ट है जो बच्चियों के रेप करता है या सड़क पे जाती हुई औरतों को छेड़ता है, हमारा अगर जुडिशरी सिस्टम या हमारा निज़ाम इतना कमज़ोर है कि वो उसको सज़ा नहीं दे पाता, लैक ऑफ एविडेंस है, अच्छा वकील कर लिया है या किसी के माजरत के साथ जज के साथ अच्छे तल्लुकात निकल आए हैं, तो वो उसका एक्विटल हो जाता है। डोंट यू थिंक कि इज इट जस्टिफाइड टू किल सच पर्सन? बहुत शुक्रिया, सबको सलाम। बात शुरू करने से पहले मैं अपनी तरफ से, और मैं समझती हूँ कि पूरी सिविल सोसाइटी की तरफ से, पाकिस्तानी आवाम की तरफ से, उन पुलिस एहलकारों को खिराज तहसीन और सलाम पेश करना चाहती हूँ जो कि दौरान ड्यूटी शहीद हो जाते हैं। ये बहुत बड़ी बात आईजी कलीम साहब ने फरमाई थी कि हम तो शहादतें दे रहे हैं, जिस तरह हमारे फ़ौजी दे रहे हैं उसी तरह हमारे पुलिस के एहलकार, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज शहादतें दे रहे हैं, हम भी दे रहे हैं। 75, 80, 85 हज़ार तो 2001 के बाद पाकिस्तानी सिविलियंस भी अपनी जानें दे चुके हैं सो कॉल्ड वॉर ऑन टेररिज्म को। वो एक और मौजू है, वो किसी और दिन के लिए उठा रखते हैं। यहाँ बहुत सारी बातें हुई, आईजी साहब ने भी और एडवोकेट साहब ने भी। किसी ने कहा वीक गवर्नमेंट है, किसी ने कहा कि ये तो फिर वो तालिबान वाला सिलसिला हो जाएगा कि भाई मुझे तुम्हारी शक्ल पसंद नहीं, तुम्हारा शरिया पसंद नहीं, तुम्हारा इस्लाम पसंद नहीं, तो टक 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 तुम्हें हम। ये सारी बातें अपनी जगह पर, लेकिन ये बात मुझे कहने की इजाज़त दीजिएगा, आप अपने कवानीन को पहले देखिए। आपकी जुडिशरी और आपकी पुलिस, आपकी अदलिया और आपकी पुलिस सिर्फ उस हद तक जा सकते हैं जहां तक कानून उनको इजाज़त देता है। आपके कानून में बहुत ज़्यादा वीकनेसेस भी हैं, लूप होल्स भी हैं,
اور یہ بھی مجھے کہنے کی اجازت دیجیے گا آپس میں تضاد بھی ہے. ایک طرف آپ کا ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کے خلاف آئین بھی کہتا ہے اور قانون بھی کہتا ہے, اور وہ آپ کو اس کی پاسداری کرنی پڑے گی چاہے آپ پولیس کے افسر ہیں یا کوئی اور ہیں. لیکن ساتھ ساتھ ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ایسا قانون جو کہ ایک ڈکٹیٹر نے, فوجی عامر ڈکٹیٹر نے 1980 کی دہائی میں جب بنایا تھا, اس نے وہ قانون بغیر پارلیمان کے, بغیر الیکٹڈ ریپریزنٹیٹیوز کے, بغیر جمہوریت کے, بیک جنبش قلم اس عامر ڈکٹیٹر نے قانون بنا دیا تھا. وہ آپ لے کے آج تک چل رہے ہیں. کیوں؟ ہم پوچھتے ہیں کہ آپ, ٹھیک ہے میں ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کے خلاف ہوں, میں تمام ان چیزوں کے خلاف ہوں جو کہ آئین اور قانون کی پاسداری سے ہٹ کر ہیں, لیکن ساتھ ساتھ میں کہتی ہوں اپنے اندر بھی اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھو, وہ قانون آپ لوگوں نے کیوں نہیں پوچھا جب آپ 18ویں آئینی ترمیم 2010 کر رہے تھے. 2010 ایک نام نہاد جمہوری حکومت تھی اس وقت. عامر ڈکٹیٹر جنرل پرویز مشرف کو ہم لوگ باہر نکال چکے تھے. تو جب آپ نے 101 ترامیم کی تھی 1973 کے آئین میں, تو کیا وجہ تھی کہ 8ویں آئینی ترمیم کو آپ نے نہیں کھولنا محسوس کیا, پسند کیا؟ توفیق نہیں ہوئی. یا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ میں ہمت نہیں تھی, بہادری نہیں تھی, دلیری نہیں تھی کہ آپ اس معافی نامہ, صلح نامہ, راضی نامہ ٹائپ کے جو قوانین ہیں ہمارے پاس, جس کو اور ملکوں میں تو ADR بولتے ہیں, آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن, لیکن یہ آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ نہیں ہے, یہ مجرم کو صاف کھلی چھٹی ہے. یہ ADR نہیں کہہ سکتے اس کو, یہ کسی زاویے سے آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن, کیونکہ جسٹس انصاف کا بول بالا نہیں ہو رہا. ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز ہو یا غلط اکویٹل ہو عدلیہ کی طرف سے, انصاف نہیں مل رہا. بالکل. تو یہ جو معافی نامے, صلح نامے, راضی نامے, یہ جرگے اور یہ پنچایتیں, یہ ایک پیرلل نظام چل رہا ہے جو کہ پولیس کو بھی انڈرمائن کرتا ہے اور جوڈیشری کو بھی انڈرمائن کرتا ہے, حکومت کو بھی انڈرمائن کرتا ہے, پارلیمان کو بھی انڈرمائن کرتا ہے, سول سوسائٹی ایکٹیوسٹ کو بھی انڈرمائن کرتا ہے, اور ہماری جانیں آن دا لائن خطرے میں ڈالتا ہے. جہانگیر ستون سر, اگر ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ پاکستان میں ہو رہی ہے, جو کہ ہو رہی ہے, رپورٹس ہیں ہمارے پاس, HRCP کی رپورٹ ہمارے پاس موجود ہے کہ اس سال 525 پولیس مقابلے ہوئے جس میں 670 لوگ مارے گئے. سر یہ جو 670 لوگ تھے, ان کے بارے میں کون ہمیں یہ رپورٹ دے گا کہ وہ 670 لوگ گنہگار تھے یا وہ بے گناہ لوگ تھے؟ کیونکہ ان کو جو مارنے والے ہیں, جو CCD ہے, وہ تو دے فیل سو پراؤڈ کہ ہم لوگوں نے جی اتنا بڑا فتنہ ختم کیا. تو یہ فتنہ تو ختم ہو گیا جو پولیس مقابلے میں مارا گیا, لیکن اس کی کوئی انکوائری ہوگی, اور انکوائری میں لا کیا کہتا ہے؟ یہ دیکھیں, انکوائری ابھی جو مارنے والے ہیں یہ تو نہیں کریں گے نا. تو جب یہ گورنمنٹ چینج ہوگی ہے کوئی دوسرے بندے, تو میرے خیال میں جتنے کام کر رہے ہیں نا, ان کے الٹے پڑ جائیں گے. ان کے اوپر یہ سب جو ہے کہ FIRیں ہوں گی کہ کس کس بندے کو آپ نے کس کے کیپیسٹی میں مارا ہے. میں نے آپ کو کہا نا, اگر یہ تو ایک تو اوپنلی کہہ دیں جی کہ ہم مارتے ہیں, یہ اوپنلی نہیں کہتے. یہ کہتے ہیں جی جس طرح کئی مرڈر ہوتے ہیں, کہتے ہیں جی جس کو بھی مارنا ہوتا ہے تو کہتے ہیں. اب ان کے پاس دیکھیں دوسرا سول بندہ تو نہیں ہوتا. پولیس والے اگر ایک مجرم کو یا ایلیجلی کی ملزم کو لے کے جا رہے ہیں, دیکھیں نا, مجرم تو بندہ تب جب بنتا ہے, آپ سمجھتی ہیں کہ جب کورٹ سے کنویکشن ہو جائے. وہ کورٹ یہ نہیں کہتی جب تک سپریم کورٹ فیصلہ نہ کرے کسی بندے کو سزائے موت بھی ہو جائے تو اس کو فوراً سزائے موت دے دو. دیکھو ایک طریقہ کار ہوتا ہے, ہم ایک ڈیموکریٹک سوسائٹی میں رہتے ہیں جو رول آف لا پہ اور آئین پہ بلیو کرتے ہیں. تو اس میں آپ کو آپ کے جو اندر سسٹم ہے گورننس کا, اس کو دیکھنا پڑے گا. دیکھیں ڈکیتی ہوتی ہے تو اس کی ذمہ داری پولیس پہ نہیں پڑتی کہ جو پولیس جو ہے اور جو اسٹیٹ ہے وہ گورنمنٹ کے فنڈامنٹل رائٹ میں سٹیزن کی جتنی بھی پروٹیکشن ہے اس کی ذمہ دار ہے. تو اگر ایک پروونشل گورنمنٹ جو ہے وہ کہتی ہے جی آپ چھوڑ دیں, جو بندہ ڈکیتی کرتا ہے ہم اس کو مار دیں گے, اس طرح تو یہ تو معاشرے میں کوئی قانون یا آئین اس کی اجازت نہیں ہے. یہ تو پھر جنگل کا قانون ہے کہ جی آپ ڈکیتی کو نہ روکیں, آپ کرائم کو نہ روکیں, لیکن آپ جو کرائم کرتے ہیں ان کو آپ گولی مار کے کسی اور کے ذمہ لگا دیں. یہ تو بالکل معاشرے کے اندر جو ہے ایک ایسا نظام ہو جائے اس کی تباہی ہے, کیونکہ آپ ایک چھپا وہ کام کر رہے ہیں. آپ سامنے یہ بھی نہیں کہہ رہے کہ ہم مار رہے ہیں, آپ تو کہتے ہیں جی کوئی مار کے چلا جاتا ہے. لیکن سر جو اگر کوئی پولیس والا اس میں انوالو ہوتا ہے تو اس کو تو وقتی طور پہ سسپینڈ کیا جائے گا, اس کے بعد وہ دوبارہ اپنی جاب پہ ہوگا. لیکن وہ جو جانیں, جو 670 جانیں چلی گئیں جن میں سے کچھ بے گناہ بھی ہو سکتے تھے, ان کی اکاؤنٹیبلٹی یا ان کے لیے جواب دہ کون ہوگا؟ یہی مسئلہ ہے نا. دیکھیں اگر ایک بندہ مر جاتا ہے تو اس کی کوئی انکوائری یا کہتے ہیں FIR کریں, تو وہ سارا نظام پولیس والوں کے ہاتھ میں ہے. وہ نہ FIR کریں گے نہ کوئی انکوائری کریں گے, کیونکہ وہ خود مارنے والے ہیں, خود انویسٹیگیٹر ہیں, خود ہی انکوائری کس طرح کریں گے.
یہ تو بعد میں جب گورنمنٹ چینج ہوگی تو تب پتہ چلے گا کہ جی جو دوسری گورنمنٹ آتی ہے تو وہ اس کو کس طرح دیکھے گی, یا وہ اس کی کیا جوڈیشل انکوائری کرائے گی یا کون سی انکوائری کھولے گی. جو گورنمنٹ دیکھے نا, جس گورنمنٹ کی سپرویژن کے اندر یہ کام ہو رہا ہے وہ تو کبھی بھی نہیں چاہے گی کہ یہ اس کی کوئی انکوائری ہو. وہ تو خود CCD کو تکڑا کر رہے ہیں کہ جی آپ جو کام کر رہے ہیں ٹھیک کر رہے ہیں, حالانکہ میرے خیال میں یہ بالکل ان کی پالیسی جو ہے یہ نہیں ہونی چاہیے, اور یہ غلط پالیسی ہے کہ آپ CCD کو اب اتنا بااختیار بنا دیں کہ وہ بندوں کو جو ہے اڑا کے رکھتے ہیں, جس وقت مرضی کوئی چاہے کہ مرڈر کر دیں.